قرآن میں اے امت محمدیہ تمہیں بہترین امت بنایا شاندار امت بنایا ہے اور تمہیں لوگوں کے نفع کے لیے پیدا کیا گیا ہے یعنی پوری انسانیت یہ تم سے نفع اٹھاتی ہے تم زندگی کے جو خطوط دنیا کو دیتے ہو یہ انہی خطوط پر عمل کر کے اپنی معراج کو حاصل کرتے ہیں لیکن آج جب مسلمان منتشر ہوا اختلاف کا شکار ہوا تو آج یہ پست نظر آتا ہے پست ہے نہیں اور نظر اس لیے آتا ہے کہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا اس حقیقت کو اصل میں دل و جان سے نہیں لگا سکا تو اس کے اندر یہ کیفیات پیدا ہوگی